نے اختیار کیا ہو. ان تمام چیزوں میں پیغام ہے. مائک کے ذریعے پیغام ہے کہ تحریک پاکستان آزادی کی جد و جہد یا سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے جو ہمارے قائد تھے انہوں نے طاقت کا تشدد کا راستہ اختیار نہیں کیا بلکہ آرگومنٹ کے ذریعے لاجک کے ذریعے افاقی اصولوں کا سہارا لیتے ہوئے قانون کے ذریعے جمہوری جدوجہد کے ساتھ اپنے مقاصد کو حاصل کیا. انہوں نے تلوار نہیں اٹھائی, قلم کی تحریر سے اور اپنی تقریر سے اپنے مقاصد کو حاصل کیا. تو ان تصاویر سے ہم اپنے بچوں کو یہ تربیت دے سکتے ہیں کہ آپ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے خود کش جیکٹ پہننا ضروری نہیں ہے. اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے ٹارگٹ کلنگ کرنا ضروری نہیں ہے. اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے آپ اپنے علم سے, آپ قوانین کے ذریعے سے, آپ اپنی تحریر اور اپنی تقریر سے لوگوں کو ساتھ ملا کے جمہوری طریقے سے اپنے مقاصد کو حاصل کر سکتے ہیں. اور مہذب معاشرے, مہذب قومیں یہی طریقہ اختیار کرتے ہیں. اور اسی طریقے سے قائد اعظم نے انگریز کی غلامی سے پاکستان کو آزادی حاصل کر کے دی تھی. میں نے اپنے قائد کے لباس, ان کے خاندان کے افراد کے لباس اور ان کی تراش خراش کا بھی ذکر کیا جو ان تصاویر کے ذریعے ہمارے تک نمایاں ہوتی ہیں. ان کے کردار کا جو یہ پہلو ہے جس میں ان کی بہن ان کے ساتھ ساتھ نظر آتی ہے,